والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال النبي صلى الله عليه وسلم عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى إذا أراد بعبد خيرا استعمله. فقيل: كيف يستعمله يا رسول الله؟ قال يوفقه لعمل صالح، يوفقه لعمل صالح قبل الموت، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وفي رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب دنياه أضر بآخرته، ومن أحب آخرته أضر بدنياه، فآثروا ما يبقى على ما يفنى، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. زهاد ذات زمانا نجات گر طلبی، درود گو بلقای محمد عربی، ان نلت یا ریح الصبا یوما الى ارض الحرم، بلغ سلامی روضة فيها نبي محترم، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر، لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد اذ خدا بزرگ تو ای قصه مختصر. سب خلوص دل کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، کمال اخلاص کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح اقدس، انور، اجمل، اکمل، احسن، اشرف کے لیے درود شریف کا ہدیہ تقدیم کریں. فرشتے آپ کے درود کو وہاں مدینہ منورہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پیش فرمائیں گے. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حضار گرامی، جامعہ کے طالب علموں اور مقتدیوں اور دیگر گران قدر عزیزوں، جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے، اس جامعہ کا ایک مخلص خدمت گزار، اس جامعہ کے اساتذہ میں پہلی استاد اور اس مسجد جدید کا بانی مبانی
شیخ عبدالعزیز میرے جگر کا ٹکڑا، میرے بدن کا حصہ، ہم سے جدا ہو گیا۔ اللہ نے اس کو اپنے دربار میں بہترین انداز میں، نفیس انداز میں اس طرح بلا لیا کہ وہ نہ صرف یہ کہ خود چلا گیا بلکہ اس نے پوری بلوچستان کو بیدار کر کے چلا گیا۔ سب لوگ اس کے جانے سے اشکبار تھے۔ مجھے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول یاد آ جاتا ہے، سیدنا علی المرتضی نے فرمایا، اس کی مفہوم فارسی شعر کے اندر اس طرح بنایا ہے شاعروں نے کہ یاد داری ب وقت زادن تو ہمیں خندان شوند تو گریان، آنچنانی ب وقت مردن تو آنچنانی ب وقت مردن تو ہمیں گریان شوند تو خندان۔ فرمائیں کہ لوگوں، اللہ کی سرزمین پہ اس طرح جیو، اس طرح رب کو راضی کرو، خلق خدا کی خدمت کرو، خلق خدا سے محبت کرو، خلق خدا تک اللہ کی پیغام پہنچاؤ، قرآن کی آواز کو آگے بڑھاؤ، اس طرح پیار و محبت سے دنیا میں جیو جس طرح کوئی طفل شکم مادر سے جب پیدا ہوتا ہے تو اس کی زندگی کی پہلی نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ طفل رونے لگتا ہے۔ جب طفل رونے لگتا ہے تو اس کی والدہ، اس کی والد، اس کے چچا، اس کے کنبہ، اس کا قبیلہ، داعیہ جتنے بھی ہیں وہ سب ہنسنے لگتے ہیں، کہتے ہیں الحمدللہ یہ طفل جو رو رہا ہے یعنی یہ زندہ پیدا ہوا ہے، صحت مند پیدا ہوا ہے۔ طفل تو روتا رہتا ہے لیکن لوگ اس کے ورثہ سب خوشی سے جھوم جھوم کے ہنستے ہیں۔ لیکن فرمایا یہ تو زندگی کا مسئلہ ہے، جب مرو گے اس طرح مرو۔ هذا هو قول سيدنا علي المرتضى رضي الله تعالى عنه، هو قول ابو الحسن والحسين، هو قول زوج فاطمة رضي الله تعالى عنهما، کہ جب مرو گے، انسان جب مرے گا وہ اس حال میں مرے، سنو میری بات، کہ وہ مرا ہوا انسان جب اس کو قبر کی طرف لے جایا جا رہا ہو تو وہ ہنستا ہوا چلا جائے، اس کی مسکراہٹ چہرے کی ظاہر ہو۔ اس لیے وہ میت جو صالح و نیک ہے، چاہے ظاہری حالت اس کی جیسی بھی ہو، لیکن وہ ہنستا ہوا اللہ کی طرف جاتا ہے، اور پیچھے والے جتنے لوگ ہیں وہ سب اس کے پیچھے روتے رہے۔ المیت یتبسم و یضحق لزیارۃ نعمت اللہ للقاء رضاء اللہ وهو ينظر بعیونه، وہ اپنے آنکھوں سے اللہ کی رضا کو دیکھ رہا ہے، اللہ کی نعمتوں کو دیکھ رہا ہے، بلکہ وہ کہتا ہے عجلونی عجلونی، مجھے جلدی میرے اصلی جگہ جنت میں پہنچا دو، تاخیر نہ کرو۔ مولانا عبدالعزیز رحمہ اللہ سقى اللہ ثراہ
وجعل الجنة مثواه وجعل الجنة له ولرفقائه الشهداء. وہ جو اس کے شہید ساتھی تھے اللہ تعالی ان سب کی مغفرت فرمائے. بولو. وہ ہنستے ہوئے قبر کے طرف چلے. پھر یہ حضرت انس والی حدیث جو میں نے دیکھا میرے دل میں اور سکون آ گیا. سیدنا حضرت انس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی اذا اراد بعبدی خیرا استعمله. جب اللہ اپنے بندے سے خیر کا فیصلہ فرماتا ہے اس سے خیر حاصل کرتا ہے اس کو کام پہ لگا دیتا ہے. اس بندے کو اللہ مرنے سے پہلے کام میں لگاتا ہے. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ کیف یستعملہ, اللہ اس کو کس طرح کام پہ لگاتے ہیں موت سے پہلے. فرمایا اس کو دین کی خدمت میں لگا کر موت دیتے ہیں. فرمایا قال یوفقہ لعمل صالح قبل الموت. مولانا عبدالعزیز خروج فی سبیل اللہ میں تھے, تین چار دن وہ اپنے ساتھیوں کو لے کے محلہ محلہ دیہات دیہات شہر شہر علاقہ علاقہ وہ گھوم رہے تھے اور ہر جگہ میرے اللہ کی آسمانی قرآن کو اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو بیان کر رہے تھے. گھر سے پہنچنے سے پہلے وہ گھر نہیں پہنچے تھے, اللہ نے اس کو استعمال کر دیا. اللہ نے خیر کا فیصلہ کیا تھا تو یوفق ہو لعمل صالح قبل الموت, موت سے پہلے وہ اسی راستے میں جا رہے تھے, ابھی تک گھر میں نہیں پہنچے تھے کہ ملک موت نے اس کو اللہ کے دربار میں لے کر کے حاضر کر دیا. خوش نصیب ہوں میں, ہمیں تو اور بھی باتوں کا علم ہوا ہے کہ کس نے کیا کیا سازشیں کی ہیں, یہ بھی ہمیں خبر پہنچی ہیں, لیکن ہم سب چیزوں کو کس کا حوالہ کریں گے؟ بولو, کس کا حوالہ کریں گے؟ ہاتھ اٹھا کے بولو, ہم ان چیزوں کو اللہ کا حوالہ کریں گے. کیونکہ مولوی عبدالعزیز کا اللہ, میرا اللہ, آپ کا اللہ, مسلمانوں کا اللہ, وہ یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, ماکروں کی مکر کو, سازش کرنے والوں کی سازش کو میرا رب دیکھ رہا ہے, میرا رب جانتا ہے. ہم نے اس مسئلے کو بھی اللہ کا حوالہ کر دیا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری روایت میں فرمایا دیکھو انسان کے سامنے دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک دنیا کا فائدہ ہوتا ہے اور ایک آخرت کا فائدہ ہوتا ہے. اب چننا اختیار کرنا وہ ہمارا اور آپ کا کام ہے. میرے آقا نے فرمایا اگر جو دنیا کے فائدے کے پیچھے چلا جاتا ہے وہ آخرت کے فائدے میں نقصان کر دیتا ہے, اضر بآخرت, اور جو آخرت کے فائدے کو ترجیح دیتا ہے اس کے لیے وہ دنیا کی فائدے کو ٹھوکر لگاتا ہے, بار بار ان کو تحدید کیا گیا, ان کو بہت سی باتیں سنائی گئیں, لیکن وہ ایسا جوان تھے اس نے کہا ہم تو خلقنا للآخرہ, ہم تو خلقنا للآخرہ, ہم تو آخرت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. ہاں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم جو بات کریں گے اللہ کے رضا کے لیے کریں گے, قرآن سنت کا پیغام پہنچائیں گے,
اب اگر اس کی وجہ سے ہمارا دنیا میں نقصان ہو اس کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. میرے آقا نے فرمایا جو آخرت کی فائدہ کو ترجیح دے, دنیا کی نقصان کا پرواہ نہ کرے, آخرت کی نقصان کا وہ پرواہ کرے گا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ میرا امتی کامیاب ہے, میرا وہ امتی چاہے مولوی ہو وہ کامیاب ہے, چاہے وہ تاجر ہو وہ کامیاب ہے, چاہے وہ تبلیغ سے تعلق ہو وہ کامیاب ہے, چاہے وہ افسر ہو, عہدہ‌دار ہو, بیوروکریسی ہو, جو بھی ہو, جو آخرت کو ترجیح دیتا ہے دنیا کو چھوڑ دیتا ہے, اس وقت جب دونوں کا مقابلہ آخرت و دنیا کا ہوتا ہے وہ آخرت کو لے لیتا ہے. تو میرے آقا نے فرمایا فَآثِرُوا مَا يَبْقَى عَلَى مَا يَفْنَى, دنیا فنا ہوتا ہے, ختم ہوتا ہے. آج عبدالعزیز گیا, کل میں بھی جا رہا ہوں, آپ بھی جا رہے ہو. جس طرح کسی شاعر نے کیا خوب کہا, یا صاحبی لا تغترر بتنعمی فالعمر ينفد والنعيم يزول فإذا حملت إلى القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول. یہ قانون ہے میرے رب العالمین کا, فاعلم بأنك بعدها محمول. آج وہ تو کل ہم, پرسو جو مکر کرنے والے, تدبیر کرنے والے, جال بچھانے والے, مسلمانوں کو تنگ کرنے والے, ان کا بھی نمبر آئے گا, ان کا بھی بولو نمبر آئے گا. لیکن ہمیں اپنے رسول کی اس حدیث پر عمل کرنا ہے کہ فآثروا, اے میری امت فآثروا ما يبقى على ما يفنى, بس یہ جملہ یاد رکھو, فآثروا ما يبقى على ما يفنى, جو فنا ہونے والا ہے, دنیا ختم ہوگا اس کو چھوڑ دو, آخرت کو مضبوطی سے تھامو, آخرت کو پکڑ لو, کیونکہ قبر میں آخرت جائے گی, دنیا بولو دنیا قبر میں آئے گی نہیں آئے گا, دنیا قبر, یہ سب چیزیں یہاں رہ جائیں گی. بہرحال دوستو عزیزو, جلسہ ختم کرنے سے پہلے آپ سب حضرات سنت کے مطابق اپنا رخ قبلے کی طرف کریں, ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص اور ایک مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں. اور مولانا رحمہ اللہ, مولانا عبدالعزیز شہید مظلوم رحمہ اللہ, اس کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو اور اس کی رفقا کو عالم برزخ میں اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله, يا سورة فاتحة, سورة إخلاص, درود پڑھی گئی, ان کی اجر و ثواب کو, مزد کو حضرت مولانا رحمت اللہ علیہ, مولانا عبدالعزیز شیخ عبدالعزیز اور شیخ سعید اور شیخ محمد, یا اللہ ان کی روح تک ان کی اجر و ثواب کو ایصال فرما دے. میرے مولا ہماری اس پڑھے ہوئے دعاؤں کو قبول فرما دے, ان کی اجر و ثواب ان مظلومین کو, ان شہداء کو, یا اللہ جنہوں نے
تیرے دین کے لیے سفر کیا اور اپنے جان کو قربان کر دیا. یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے. میرا مولا میرا مولا ان کی ارواح کو مقام علیین میں مستقر فرما دے. یا اللہ ان کی روحوں کو مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین اولئک حسن رفیقا. یا اللہ ان کی رفاقت ان کو نصیب فرما دے. یا اللہ ان کی رفاقت ان کو نصیب فرما دے. یا اللہ ان کی قبروں کو روح و ریحان و جنت و نعیم بنا دے. میرے مولا ان کی قبروں میں جنت کا دریچہ, جنت کا نور, جنت کا خوشبو, جنت کا پھول و گلاب, جنت کا بہترین منظر یا اللہ ان سب کو نصیب فرما دے. اور جتنے بھی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نئے پرانے اموات, علماء, شہداء, مبلغین, داعی الی اللہ, حفاظ, یا اللہ مشائخ, یا اللہ عوام الناس جو ایمان و توحید کے ساتھ قبروں میں پہنچے, اقرار ختم نبوت کے ساتھ وہ قبروں میں پہنچے, یا اللہ سب کی قبور کو جنت کا باغ بنا دے. یا اللہ سب پر مغفرت فرما دے. یا اللہ ان نئے مہمانوں کی پذیرائی فرما دے. یا اللہ ان نئے مہمانوں سے بہترین یا اللہ نزلا من غفور الرحیم کا ان کو مصداق بنا دے. نزلا من غفور الرحیم کا ان کو مصداق بنا دے. یا اللہ ان کو اس آیات کا مصداق بنا دے. یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. یا اللہ ان کو انہی بندوں کے صفوں میں شامل فرما دے. ہمیں زندوں کو یا اللہ لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده. یا اللہ نحن راض بقضائك نحمد اللہ ونشکر اللہ. اے اللہ ہم تیرے رضا فیصلے پر راضی ہیں. تو نے عزت دی, شہادت دی. یا اللہ ہم تیرے فیصلہ پر راضی ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. یا اللہ ان کو قبول فرما دے. یا اللہ ان کو قبول فرما دے. یہ شہداء ہیں, ان کو اور لوگوں کے لیے شفیع و سفارشی بنا دے. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.